السلام علیکم جناب، کیا حال چال ہے؟ آپ سب کے ٹھیک ٹھاک ہیں جناب؟ یہ چیک کریں جی، رقمیں لگی ہوئی ہیں، چیک کریں نیچے، یہ دیکھیں۔ اے ہائے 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 ہائے، کیا پتنگیں لگی ہوئی ہیں! اوئے ہوئے ہوئے ہوئے، چیک کرو جی، 6 تاوے، 5 گٹیاں، 6 گٹیاں، 6.5 گٹیاں، ڈوریں! اوئے ہوئے ہوئے ہوئے، کیا ہی بات ہے یار! تحفے پڑے میں تحفے، بلیک سوٹ پڑے پڑے خراب ہو رہے ہیں، چیک کرو جی، چیک کرو، بیگ بھرے پڑے ہیں پتنگوں کے، وہ دیکھیں، ان ٹچ نیو پتنگیں۔ چھ تاوے، چیک کرو، پورا کمرہ بڑا بڑا، مینگو، پگ مینگو، پلاٹینیم، کمال ہی ہو گیا، کمال ہی ہو گیا۔ مکس سمال، اوئے لال سوٹ، کپوں کا وہ بھی کالا سوٹ، کیا ہی بات ہے! پانا پنگے، اوئے ہوئے ہوئے، کیا خوبصورت کپ ہے!